हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। दिस इज़ मी मोहम्मद यासीन। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ प्रेजेंट एंड डिफिनिट टेंस। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको इतनी आसान तरीके से प्रेजेंट एंड डिफिनिट टेंस सिखाएंगे कि आप खुद ही हैरान हो जाओगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही नोटिफिकेशन मिल रहे। तो चलो आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप ये सीख लें कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को प्रेजेंट सिंपल टेंस भी कहा जाता है। आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हम कौन सी सेंटेंसों के लिए इस्तेमाल करते हैं? जब आप रूटीन के बारे में बात करती है, फैक्ट जब आप हकीकत के बारे में बात करती है, हैबिट्स जब आप आदतों के बारे में बात करती है, तो फिर हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ज़रूरत होती है। अगर कोई आपसे पूछे कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हम ज़्यादातर किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो आपकी जवाब ये होंगी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हम ज़्यादातर 3 चीज़ों के लिए इस्तेमाल करती है। नंबर 1, रूटीन्स। आप रूटीन्स क्या है? फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं सुबह 4 बजे उठता हूँ तो ये मेरा रूटीन है। फिर मैं दांतों को वॉश करता हूँ तो ये भी मेरा रूटीन है। फिर मैं वर्जिश करता हूँ तो ये भी मेरा रूटीन है। ये सारी चीज़ रूटीन में आता है। दफ्तर जाना ये भी मेरा रूटीन है। ये सारी चीज़ रूटीन में आता है। रूटीन उस चीज़ को कहती है जब आप सुबह से लेकर शाम तक जो काम भी करती है उसको हम रूटीन कहती है। ठीक है, जब इस चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं तो फिर हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ज़रूरत होती है। दोस्तों, अब है हैबिट। अब हैबिट क्या है? दोस्तों, हैबिट का मतलब है आदत। जब मैं अपनी आदतों के बारे में या किसी और की आदतों के बारे में बात करता हूँ तो फिर भी हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ज़रूरत होती है। फॉर एग्जांपल, अली सुबह किताब पढ़ता है तो ये उसका आदत है। कामरान सोने से पहले मोबाइल देखता है तो ये उसका आदत है। अगर हम इस तरह आदतों के बारे में बात करती है तो फिर भी हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ज़रूरत होती है। दोस्तों, अब है फैक्ट। दोस्तों, फैक्ट का मतलब है हकीकत। ऐसा हकीकत नो कि तुम सच बोलते हो वो झूठ बोलती है। ऐसा हकीकत कि वो हमेशा ही हकीकत होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कि आफ्ताब मशरक़ की तरफ से तुलू होता है, ये हकीकत है। ये हर किसी को पता है कि आफ्ताब मशरक़ की तरफ से तुलू होता है। तो इस तरह हकीकत, बारिश होती है, इस तरह अगर हकीकत के बारे में हम बात करती है तो फिर भी हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ज़रूरत होती है। ये 3 उसूल अपने जहन में रखें। अब हम सीखने वाली है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का पहचान। उर्दू में पहचान का मतलब ये है कि हमें उर्दू की जुमलों में कैसा पता चलेगा कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जुमले है। नंबर 1, अगर उर्दू जुमले के आखिर में ता है, ती है, ताहू, तीहू, तेहू वगैरह आ जाए तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का जुमले होंगे। ठीक है। नंबर 2, और अगर वर्ब का पहले फॉर्म आ जाए। दोस्तों, हर वर्ब का पहला, दूसरा और तीसरा यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है। फॉर एग्जांपल, हमारे साथ एक वर्ब है गो। गो का सेकंड फॉर्म वेंट और थर्ड फॉर्म गॉन है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे यानी गो लगाएंगे। ठीक है। नंबर 3, अगर सेंटेंस में डू या डज आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। नंबर 4, और अगर सेंटेंस में डू नॉट या डज नॉट आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। आप उर्दू की सेंटेंसेस को देखोगे, अगर उर्दू जुमले के आखिर में ता है, ते है, ता हो, ते हो वगैरह आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। और आप इंग्लिश की सेंटेंसेस को देखोगे, अगर वर्ब का पहली फॉर्म आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। और अगर डू या डज आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। और अगर डू नॉट या डज नॉट आ जाए तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगी। ठीक है। अब ये होगी इनकी पहचान। अब आपको स्क्रीन पर एक आसान स्ट्रक्चर नज़र आ चुकी है। दोस्तों, इसको आप स्ट्रक्चर भी कह सकती है और फार्मूला भी कह सकती है। ठीक है। अब इसका काम क्या है? इसका काम ये है कि अब हम इसके मुताबिक उर्दू की सेंटेंस इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। ठीक है। अगर कोई सेंटेंस स्ट्रक्चर के मुताबिक ट्रांसलेट नहीं हुआ हो तो सेंटेंस गलत होंगे। हम इस स्ट्रक्चर की मदद से उर्दू की सेंटेंसेस इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो दोस्तों, इसका ट्रांसलेट बहुत ही आसान होता है। तो चलो आइए देखती है कि ये कैसी ट्रांसलेट होती है। तो यहाँ पर हमारे साथ उर्दू का एक सेंटेंस है कि मकसूद सिगरेट पीता है।
تو دوستو آپ سٹرکچر کو دیکھو کہ سٹرکچر کیا چاہتا ہے. تو سٹرکچر چاہتا ہے کہ آپ سبجیکٹ لگائیں. آپ سبجیکٹ کا کیا مطلب ہے؟ سبجیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس اردو کی فقرے میں کون کام کرتا ہے، یعنی سبجیکٹ کام کرنے والی شخص کو کہتی ہے. تو ہم اردو کی سینٹینس میں آ جائیں گے کہ اردو کی سینٹینس میں کون کام کرتا ہے. تو آپ خود اپنے آپ سے پوچھیں کہ اس اردو کی سینٹینس میں کون کام کرتا ہے. مقصود کام کرتا ہے نا، تو ہم مقصود لگائیں گے. ٹھیک ہے. آپ دوسری نمبر پر ہم سے سٹرکچر کیا چاہتا ہے؟ آپ دوسری نمبر پر ہم سے سٹرکچر چاہتا ہے V1. وی کا مطلب ہے ورب اور ون کا مطلب ہے فرسٹ، یعنی ورب کی پہلی حالات. دیکھیے میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ ہر ورب کی پہلی اور دوسری اور تیسری یعنی فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ فارم ہوتی ہے. اب ہمارے ساتھ ایک ورب ہے گو، اس کا سیکنڈ فارم وینٹ اور تھرڈ فارم گان ہے. تو اس میں ہم فرسٹ فارم لگائیں گے یعنی گو لگائیں گے. ٹھیک ہے دوستو. اب آپ کہیں گے کہ اس کا 3 حالات کیوں ہے؟ اس کا 3 حالات اس لیے یہ ہے کہ ہم کو پتہ ہو جائے کہ کیا یہ کام ہو گیا یا موجودہ زمانے میں ہوگا یا آنے والے زمانے میں ہوگا، اس لیے اس کا 3 حالات ہے. ٹھیک ہے. اب ہم سے سٹرکچر چاہتا ہے کہ اس اردو کی سینٹینس میں کون کام ہو رہا ہے. ورب کا مطلب ہے کہ کون کام ہو رہا ہے. تو آپ خود ہی بتائیں کہ اس اردو کی سینٹینس میں کون کام ہو رہا ہے. کھاتا ہے؟ نہیں، کھاتا نہیں ہے، پیتا ہے. پیتا کو انگلش میں کہتے ہیں ڈرنک. تو اس میں ہم ڈرنک نہیں لگائیں گے کیونکہ یہ سگریٹ پیتا ہے. تو سگریٹ پینے کے لیے ہم سموک استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم سموک لگائیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ہوگا مقصود سموک. اب پھر سے سٹرکچر چاہتا ہے کہ آپ ورب کے ساتھ ایس لگائیں یا ای ایس لگائیں. تو آپ سب قریب ہو جائے اور اپنے کانوں کو کھولے. اگر اس 5 الفاظوں سے ایک لفظ بھی آ جائے تو پھر ہم ورب کے آخر میں ای ایس کا اضافہ کریں گے. لیکن اگر اس 5 الفاظوں سے ایک لفظ بھی نہیں آیا ہو تو اس کے ساتھ صرف ہم ایس کا اضافہ کریں گے. ٹھیک ہے. تو آپ سموک کو دیکھیں کہ سموک کے آخر میں کیا آیا ہے. تو سموک کے آخر میں ای آیا ہے. تو آپ اس 5 الفاظوں کو دیکھیں کہ اس میں ای ہے یا نہیں ہے. تو نہیں ہے، تو اس وجہ میں ہم ورب کے آخر میں ایس کا اضافہ کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ مقصود سموکس ہو جائے گا. اب آخر میں سٹرکچر چاہتا ہے کہ آپ آبجیکٹ لگائیں. دوستو اب آپ کہیں گے کہ آبجیکٹ کا کیا مطلب ہے؟ دوستو آبجیکٹ کا مطلب ہے کہ جس پر کام ہوتا ہے. تو آپ خود اردو کی سینٹینس کو دیکھیں کہ کس پر کام ہوتا ہے. گاڑوں میں کام ہوتا ہے؟ نہیں، سگریٹ پر کام ہوتا ہے. تو ہم سگریٹ لگائیں گے. تو یہ ہوگا مقصود سموکس سگریٹ. تو ہماری سینٹینس مکمل ہو گیا. بس اتنی ہی تھا ہماری سینٹینس. اس میں مشکل کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب ہم یہ سیکھیں گے کہ مقصود تو سگریٹ نہیں پیتا ہے. کون کہتا ہے کہ مقصود سگریٹ پیتا ہے؟ یعنی اس سے ہم نیگیٹو سینٹینس بنائیں گے. یہ جو جملہ ہے یہ ہماری پازیٹیو ہے. پازیٹیو کا مطلب ہے کہ کام ہوتا ہے اور نیگیٹو کا مطلب ہے کہ کام نہیں ہوتا ہے. اب ہم ڈو ناٹ اور ڈز ناٹ کے بارے میں بھی سیکھیں گے. ٹھیک ہے. تو پھر آپ سبجیکٹ کو دیکھو کہ سبجیکٹ واحد ہے کا جمع ہے. دوستو اگر سبجیکٹ واحد ہو تو اس کے ساتھ ہم ڈز ناٹ لگائیں گے، لیکن اگر سبجیکٹ جمع ہو تو اس کے ساتھ ہم ڈو ناٹ لگائیں گے. ٹھیک ہے. تو دوستو اس سینٹینس میں مقصود یعنی ایک ہے تو اس کے ساتھ ہم ڈز ناٹ لگائیں گے. ٹھیک ہے. دوستو یہ ہوگا مقصود ڈز ناٹ اسموک سگریٹ. دوستو پازیٹیو سینٹینس ہے لیکن صرف ڈز ناٹ کا اضافہ ہوگا. لیکن اگر آپ ایسے کہیں کہ مقصود سگریٹ نہیں پیتا ہے تو صرف آپ مقصود کی بات ڈز ناٹ لگائیں گے. ٹھیک ہے. لیکن دوستو یہ بات یاد رکھو، یہ جو پازیٹیو سینٹینس میں آپ نے ای ایس یا ایس کا اضافہ کیا نا، یہ ہم نیگیٹو سینٹینس میں نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. دوستو اب ہم انٹراگیٹو سینٹینس بنائیں گے. اب آپ کہیں گے کہ انٹراگیٹو سینٹینس کا کیا مطلب ہے سر جی؟ دوستو انٹراگیٹو سینٹینس کا مطلب یہ ہے سوالیہ. سوالیہ کا مطلب ہے پوچھنا کہ کیا مقصود سگریٹ پیتا ہے. جب ہم ایسے ہی پوچھتی ہے تو پھر ہمیں انٹراگیٹو سینٹینس کا ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. دوستو اب اس میں ہم ڈو اور ڈز بھی جانیں گے. ٹھیک ہے. تو آپ پھر پازیٹیو سینٹینس کو دیکھو گے کہ اگر پازیٹیو سینٹینس میں سبجیکٹ سنگولر ہے تو اس کے ساتھ ہم ڈز لگائیں گے، اور اگر پلورل ہے تو اس کے ساتھ ہم ڈو لگائیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ سنگولر ہے تو سبجیکٹ کے پہلے ہم صرف ڈز کا اضافہ کریں گے. ٹھیک ہے. اور آخر میں ہم سوالیہ نشان لگائیں گے یعنی سائن آف انٹراگیشن. ٹھیک ہے. تو دوستو یہ ہوگا ڈز مقصود اسموک سگریٹ.
لیکن دوستو یہ بات بھی یاد رکھو، اس میں بھی ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ ورب کے ساتھ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے دوستو؟ یہ بات یاد رکھو، ایس یا ای ایس کا اضافہ صرف ہم پازیٹیو سینٹینس میں کریں گے، اور پازیٹیو سینٹینس میں بھی ہم صرف سبجیکٹ سنگولر کے ساتھ ای ایس یا ایس کا اضافہ کریں گے، ٹھیک ہے دوستو؟ آج کا ویڈیو بس اتنی ہی تھا، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم اس کا دوسرا اور تیسرا پارٹ بھی اپلوڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔